والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اللہ اور سچا اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. خوبصورت انداز میں حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں اور یقیناً قبلہ رضوی صاحب نے اپنے مخصوص انداز میں حضور کی بارگاہ میں خوبصورت ہدایہ عقیدت پیش کرتے ہیں. اللہ کریم ان کو شفاء کاملہ عطا فرمائے. اللہ کریم ان کو اسی طرح ہمیشہ حضور کی محافل میں حضور کی محبت پھیلانے والا رکھے. خوبصورت انداز میں آپ لوگ یہاں پر جمع ہیں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ان دوستوں کو جنہوں نے اس محفل کا انعقاد کیا. اللہ کریم آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. حضور علیہ السلام کی شان ہی بیان کی جا رہی ہے. میں نے بھی تھوڑی دیر حضور علیہ السلام کی شان کو بیان کرتے ہوئے آپ سے مخاطب ہونا ہے. یہ یاد رکھیے گا الحمدللہ ہمارا یہ عقیدہ عین قرآن و حدیث کے مطابق ہے. ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام ساری خلقت میں سب سے بلند ہے. کس کس کا یہ عقیدہ ہے ذرا ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتایا. ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام ساری خدائی میں سب سے بلند ہے. ہمارے آقا علیہ السلام جیسا کوئی عام انسان اللہ اکبر, ہمارے آقا جیسا تو کوئی نبی بھی نہیں ہے, ہمارے نبی جیسا تو کوئی نبی بھی نہیں ہے, ہمارے رسول جیسا تو کوئی رسول بھی نہیں ہے. خدا کی ساری خدائی میں میرے مصطفیٰ کے برابر اور کوئی نہیں ہے, میرے مصطفیٰ کے برابر اور کوئی نہیں ہے. یاد رکھیے گا اعلیٰ حضرت کا یہ عقیدہ جو انہوں نے اپنے اشعار میں کہا, یہ بریلی کے بازار سے نہیں آیا, یہ مدینہ منورہ سے آیا ہے. یہ مدینہ منورہ سے آیا ہے کہ سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارے نبی. آپ کا مزاج دیکھ کے میں بات کروں گا. میں بھی کافی سارے پروگرام سے ہوتا یہاں پہنچا ہوں, مجھے تھکاوٹ ہے, لیکن آپ کا عشق رسول دیکھ کے آپ کے ذوق کے مطابق میں نے بات کرنی ہے. ذرا ایک بار میں دیکھ لوں عقیدہ کس کس کا ہے. عقیدہ دیکھ کے ثابت پھر میں کروں گا سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ یہی میرا عنوان ہے. سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ اسی کے میں نے ثبوت پیش کرنا ہے. سب سے بالا ہو اعلیٰ اپنے مولا کے پیارے دونوں عالم کے داتا ملک سے اولیاء اولیاء سے رسول سب رسولوں سے اعلیٰ. یہ عقیدہ رب کے قرآن سے آیا ہے. یاد رکھیے گا جتنے انبیاء تشریف لائے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور علیہ السلام سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء تشریف لائے جتنے نبی آئے جتنے رسول آئے وہ اللہ کریم کی جانب سے دلیلیں لے کر آتے رہے, معجزات کی صورت میں دلیلیں لے کر آتے رہے. کسی کو ایک معجزہ ملا, کسی کو دو معجزے ملے, کسی کو تین معجزات ملے, زیادہ سے زیادہ کسی کو ملے تو سات یا نو معجزات ملے. اور یہ کیوں ملے؟ اللہ کی طرف سے دلیل کے طور پہ یہ لاتے رہے. اگر کسی کا سامنے اعلان نبوت فرمایا اس نے کہا دلیل دو کہ نبی ہو, دلیل دو کہ تم سچے ہو اور جس کی طرف بلا رہے ہو وہ سچا ہے. معجزہ دکھا دیا دلیل کے طور پہ, معجزہ دکھا دیا دلیل کے طور پہ. انبیاء معجزات لاتے رہے دلیل کے طور پہ کہ وہ بھی سچے ہیں اور جس کی طرف وہ بلا رہے ہیں وہ بھی سچا ہے, وہ بھی سچا ہے. لیکن کوئی نبی ایک معجزہ لایا, جس کو ایک معجزہ ملا ساری زندگی وہی ایک معجزہ دکھاتا رہا. کوئی نبی دو معجزات لایا, جس کو دو معجزات ملے ساری زندگی وہی دو معجزات دکھاتا رہا. لیکن یہ یاد رہے ہر نبی بہت اونچا مقام رکھتا ہے, ہر نبی کا احترام مسلمانوں پر فرض ہے. حضور نے خود فرمایا ہے
باقی انبیاء پہ جب میری فضیلت بیان کرو اس انداز میں نہ کرو کہ کوئی یہ سمجھے کہ کسی کی تنقیص مراد ہے، کسی کی شان کو گھٹانا مراد ہے، لیکن یہ عقیدہ بھی ہمارا ہے کہ ہمارے نبی کا مقام سب سے بلند ہے، ہر نبی اونچے رتبے والا ہے لیکن ہمارے نبی کا مقام سب سے بلند ہے، ہر نبی اونچا مقام رکھتا ہے لیکن مقتدی مقتدی ہوتا ہے اور امام امام ہوتا ہے، امام امام ہوتا ہے، ہمارے نبی کا مقام سب سے بلند ہے۔ اللہ اکبر، میں کیا بتا رہا تھا، کوئی نبی ایک معجزہ لایا دلیل کے طور پہ، کوئی نبی دو معجزات لایا دلیل کے طور پہ، کوئی نبی تین معجزات لایا دلیل کے طور پہ، کوئی سات آیا، اور زیادہ سے زیادہ کوئی نبی نو معجزات لے کر آیا۔ بڑے بڑے معجزات تھے، بڑے بڑے معجزات تھے، لیکن جو معجزات اللہ کی طرف سے لے کر آیا ساری زندگی وہی معجزات دکھاتا رہا لوگوں کو۔ کوئی حضرت عیسیٰ مردے کو آواز مارتے وہ زندہ ہو جاتا، مٹی کی چڑیا کو پھونک مارتے وہ اڑنے لگ پڑتی، وہ اڑنے لگ پڑتی۔ اللہ اکبر، حضرت موسیٰ کا عصا سانپ بن جاتا۔ مختلف انبیاء مختلف معجزات لاتے رہے، لیکن جب ہمارے آقا ہیں نا، یہ بات آپ کے ذہن میں پہلے بیٹھ جائے کہ جو نبی تشریف لائے مخصوص معجزات لائے، جو ایک لایا اس نے ساری زندگی وہی ایک معجزہ دکھایا، جو نو لایا اس نے ساری زندگی انہی نو معجزات میں سے کوئی معجزہ دکھائے، لیکن جب ہمارے آقا تشریف لائے اللہ ہمارے آقا کا میلاد بیان کرتا ہے، اللہ ہمارے آقا کی شان بیان کرتا ہے، اللہ ہمارے آقا کا مقام بیان فرماتا ہے، فرماتا ہے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم۔ پہلے دلیلیں لے کر آتے تھے نا، یہ دلیل لے کر نہیں آئے لوگوں، یہ خود ہماری دلیل بن کے آیا ہے، یہ خود ہماری دلیل بن کے آیا ہے۔ پہلے انبیاء دلیلیں لے کر آئے، حضور دلیل بن کر آئے، پہلے نبی معجزات لے کر آئے، حضور خود معجزہ بن کے آئے، پہلے نبی کے پاس ایک دو تین چار سات کے لوگ معجزات ہوتے، حضور آئے تو حضور کا سر کے بال بھی معجزہ، حضور کی آنکھ بھی معجزہ، حضور کا لباب بھی معجزہ، حضور کی زبان بھی معجزہ، حضور کا خاندان بھی معجزہ، حضور کے ابرو بھی معجزہ، حضور کے ہاتھ بھی معجزہ، حضور کے پاؤں بھی معجزہ، حضور کے ناخن بھی معجزہ، حضور خود سر سے لے کر پیر تک معجزہ بن کے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پہلے انبیاء کے سامنے اگر کوئی گیا نا کہ ہمیں معجزہ دکھاؤ، ان کے پاس جو معجزہ ہوتا وہ دکھا دیا کرتے، یہ دیکھو یہ ہمارے پاس معجزہ ہے، یہ دلیل ہے، اس کا ملاحظہ کر لو، کوئی ایسا کر سکتا ہے تو کر کے دکھائے، کوئی نہ کر پاتا۔ لیکن جب ہمارے آقا کے پاس کوئی آتا نا کہ معجزہ دکھاؤ، ہمارے آقا یہ نہ فرماتے میرے پاس یہ مخصوص معجزہ ہے اس میں سے دیکھ لو، حضور فرماتے بتاؤ تم کیا دیکھنا چاہتے ہو، جو دیکھنا چاہو گے تمہیں دکھا ڈالو، جو دیکھنا چاہو گے تمہیں دکھا ڈالوں گا۔ یہی وجہ ہے، بخاری میں موجود ہے، حضرت جابر کہتے ہیں میں نے جتنا عرصہ حضور کی بارگاہ میں گزارا کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حضور کے پاس نہ ہو، حضور کے پاس ہر چیز موجود ہے، میں نے سب کچھ یہاں ہوتے دیکھا، میں نے سب کچھ یہاں سے ملتے دیکھا، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حضور کے پاس نہ ہو۔ ہاں لیکن ایک چیز ہے جو مصطفیٰ کے پاس نہیں ہے، ایک چیز ہے جو سائل کو حضور سے نہیں ملتی۔ لوگوں نے پوچھا جابر آخر کون سی ایسی چیز ہے جو حضور سے نہیں ملتی، کہا ایک لفظ نہیں ہے تو ساحل کو حضور سے سننے کو نہیں ملتا، حضور سے جب کوئی کچھ کہے حضور کر کے دکھاتے ہیں، حضور سے جب کوئی جو مانگے حضور اس کو عطا فرماتے ہیں۔ پہلے انبیاء مخصوص معجزات دکھایا کرتے، حضور کے پاس جب کوئی آتا حضور فرماتے بتا تو کیا دیکھنا چاہتا ہے، بخاری میں موجود ہے، اگر کوئی کہتا چاند توڑ کے دکھا دو حضور ایک اشارہ فرماتے چاند توڑ ٹکڑے ہو جاتا، مشکات میں موجود ہے، کوئی آیا تو وہ جو سامنے درخت ہے اگر اس کو بلاؤ گے نا تو میں مانوں گا اللہ کے نبی ہو، حضور نے یہ تو نہیں فرمایا، ارے نبی کا کام تو پیغام دینا ہے، باقی تو نبی عام انسانوں کی طرح ہوتا ہے، میں درخت کیسے بلاؤں، حضور نے فرمایا میں درخت بلاؤں، جاؤ تم جا کے درخت کو کہہ دو آملہ کا لال بلا رہا ہے، درخت کو پیغام کا ملنا تھا، مشکات میں موجود ہے، درخت نے اپنی جڑوں کو کھیڑا، درخت نے اپنی جڑوں کو کھیڑا، رضوی صاحب آپ کو مخاطب کر کے امام بصیری کا تبصرہ بتانا چاہتا ہوں، امام بصیری کہتے ہیں درخت چل کے بھی تو جا سکتا تھا، درخت منہ کے بل گرا کیوں، درخت نے کہا ہوگا میں تو درخت ہوں نا، میرے پہ تو سجدوں کی
پابندی رہی ہے، میں تو آمینہ کے لال کو سجدے کرتا جاؤں گا۔ ارے درخت کیوں نہ آتا، درخت کا تو مقدر جا کیا، جن کی بارگاہ میں آنے کو جبریل ترستا ہے اس کو وہ درخت کو بلا رہے ہیں، جن کی چوکٹ چومنے کو فرشتے ترستے ہیں وہ درخت کو بلا رہے ہیں، جن کے ایک اشارے پہ سورج آ جاتا ہے وہ درخت کو بلا رہے ہیں۔ درخت کے پتے پتے سے زبان حال میں یہ آواز آ رہی ہوگی، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے۔ اس درخت کے مقدر پر سارے سال قربان جائے جس کو مصطفیٰ بلا رہے ہیں، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، گواہی دیتا ہے آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ میں بتا رہا ہوں حضور سے جو کچھ کہتا حضور اس کو وہ دکھا دیتے۔ طبرانی میں موجود ہے، حضرت علی کی نماز عصر کا وقت نکل گیا، لوگ کہتے ہیں قضا ہوئی، میں کہتا ہوں قضا نہیں ہوئی، ساری عطا ہوئی۔ نماز عصر کا وقت نکلا، طبرانی میں موجود ہے، امر الشمس، حضور خود سورج کو حکم دیتے ہیں، سورج حضور کے حکم پر باہر آ جاتا ہے۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے، پہلے اپنی معجزات لے کر آئے، جب حضور آئے اللہ نے کہا یہ میری دلیل ہے، ہم نے جہاں کے نظام کو اس کے اشاروں کے تابع کر دیا ہے، جو جیسے چاہے جو چاہے ہمارے اختیار سے کر۔ حضور کے پاس جب کوئی آیا جو سائل کہتا حضور اس کو کر کے دکھا دیتے۔ اللہ اکبر۔ حبیب یمنی نامی ایک مناظر حضور کی بارگاہ میں آیا، بڑی اصطلاحات سے میں لے کے آیا، اس طرح مناظرہ کروں گا، یہ سوال کروں گا، یوں علم کا جال بچھاؤں گا۔ اس کے مناظر ہونے کے چرچے تھے، حضور کے دشمنوں نے اس کو بلایا کہ جا کے ان سے مناظرہ کرو۔ حبیب یمنی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، حبیب یمنی نے کہا میرے دو سوال ہیں، میرے دو سوال حل کرے۔ حضور نے فرمایا پوچھو جو سوال ہے کہو، جو کہو گے کر کے دکھاؤں گا، جو پوچھو گے جواب دوں گا، جو مانگو گے عطا فرماؤں گا، مجھ سے پوچھو۔ حبیب یمنی نے کہا کہ یہ جو آسمان پہ چودھری کا چاند چمک رہا ہے، ذرا اس کو توڑ کے دکھاؤ اگر نبی ہے۔ حبیب یمنی جانتا تھا نبی وہ نہیں ہوتا، صرف نبی وہ ہوتا ہے جس کا حکم زمین پہ نہیں بلکہ آسمانوں میں بھی چلتا ہے۔ حضور نے فرمایا اس میں کیا مشکل بات ہے، جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے نا ان سب کو بلا لو، چودھری کا چاند چمک رہا ہے، شور مچا ہوا ہے، آج مصطفیٰ نے وہ دعویٰ کیا جو پہلے کسی اور نے نہیں کیا، آج حضور چاند توڑ کے دکھائیں گے، ماننے والے بھی آ گئے، جھومتے جھومتے آ گئے، آج مصطفیٰ وہ کر کے دکھائیں گے جو پہلے کسی نبی نے بھی نہیں کیا، اور مخالف بھی آ گئے، آج دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا، بھلا چاند کوئی کیسے توڑ سکتا ہے۔ حضور علیہ السلام ایک اشارہ فرماتے ہیں، چاند دو ٹکڑے ہو جاتا ہے، چاند حضور کے اشارے پہ قربان ہو جاتا ہے۔ ابھی وہ اسی حیرت میں مبتلا ہے، آغوش حیرت میں مبتلا ہے، ابھی حیران ہو کے آسمان پہ ٹوٹتے چاند کو دیکھ رہے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے، آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا، چاند ٹوٹ گیا۔ سنو مصطفیٰ نے کیا فرمایا، مصطفیٰ نے فرمایا حبیب یمنی پہلا سوال حل ہو گیا، ہاں ہو گیا۔ حضور نے فرمایا دوسرا سوال تو کرے گا، جواب میں دوں یا تیرا سوال بھی میں بتا دوں اور جواب بھی میں بتا دوں؟ اس نے کہا یہ ہو جائے تو کیا ہی کہنا۔ حضور نے فرمایا آؤ، تمہارے گھر میں ایک مشکل ہے، تم علم غیب آزمانا چاہتے ہو، تم آزمانا چاہتے ہو نبی دیوار کے پیچھے کا جانتا ہے یا نہیں جانتا، تم آزمانا چاہتے ہو میں مدینے میں ہو کے شام کی خبر یمن کی خبر دے سکتا ہوں یا نہیں دے سکتا؟ حضور نے فرمایا سنو، تمہاری ایک پریشانی ہے، تم جاننا چاہتے ہو کہ میں پریشانی جان سکتا ہوں یا نہیں جان سکتا؟ کہا ہاں یہی بات ہے۔ حضور نے کہا آپ پریشانی سنو، تمہاری ایک بچی ہے آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتی، کانوں سے سن نہیں سکتی، زبان سے بول نہیں سکتی، پاؤں سے چل نہیں سکتی، بستر پہ پڑی ہے، جہاں کے طبیبوں سے تم علاج کرا چکے ہو، سب اس کو لا علاج کر چکے ہیں، طبیب اس کو جواب دے چکے ہیں، یہی مشکل تھی، حیران ہو گیا، ہاں ہاں یہی مشکل تھی، یہاں کسی کو پتا نہیں ہے، آپ کو کیسے پتا؟ حضور نے فرمایا میں نے صرف مشکل نہیں بتائی، میں اللہ کا رسول ہوں، میری زبان پہ کسی بیمار کا نام آئے اور وہ بیمار رہ جائے یہ میری شان کے شایہ نہیں، تو صرف مشکل جاننا چاہتا تھا، جا پہلے مشکل کشائی کر۔
کرتی ہے، تیری بیٹی کو اللہ شفا دے چکا ہے۔ ابھی بھی عملی گھر جاتا ہے، دیکھتا ہے وہ دروازہ جو ہر وقت کھلا ہوتا تھا آج وہ بند ہے، دستک دی تو بیٹی دروازہ کھولتی ہے، حیران ہو گیا، کہتا ہے تو تو چل نہیں سکتی تھی، تجھے چلایا کس نے، تو تو دیکھ نہیں سکتی تھی، تجھے دکھایا کس نے، تو تو سن نہیں سکتی تھی، تجھے سنایا کس نے۔ کہا میں گھر میں پڑی تھی، میری آنکھوں میں نور آیا، ایک چہرہ نظر آیا، نیچے نگاہیں تھی، کون سوڑا چہرہ تھا، امن کو ہاتھ کا چہرہ تھا، وہ نئی نئی داس ادا کی زلفیں تھی، رات سے کالی زلفوں میں چاند سے روشن چہرہ تھا، خدا کی قسم ان پر نظر پڑتا تھا، میری آنکھ بھی ٹھیک ہو گئی، میری زبان بھی ٹھیک ہو گئی، میری سواد بھی ٹھیک ہو گئی، اور نبی قبلے جیسا کہنے والے میرے نبی جیسا مشکل کشا کوئی لا کے تو دکھا دے۔ اسی لیے تو مولانا احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ان کے ہاتھ میں ہے کل جی حضرت کچھ آپ بیتیاں ہوتی ہیں جو انسان کے ایمان کو بڑا مضبوط کر دیتی ہے، ایمان کو بڑا مضبوط کر دیتی ہے۔ میں اپنی ایک آپ بیتی آپ کو سنانا چاہوں تو آپ سنیں گے؟ میرا ہاتھوں کو اٹھا کے بتائیں، میری آپ بیتی نہ میرے بارے میں ہے نہ میرے اجداد کے بارے میں ہے، میری ہر بات فقط میرے سرکار کے بارے میں ہے۔ اپنی بات کرنی آتی نہیں ہے، نہ مجھے کسی اور کی بات کرنی آتی ہے، مجھے ایک ہی بات کرنی آتی ہے، جیسے میرے سرکار بڑا ہے، تم نے میرا نبی دیکھا نہیں ہے، اگر میرا نبی دیکھ لیتے نا تو اس کے سوا کچھ نہ کہتے، جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی۔ یہ صرف حسان عصیب الرحمان نہیں کہہ رہا، یہ صرف خالد محمود نے نہیں لکھا، کوئی پوچھے نا ابوبکر صدیق سے ایک معجزہ دیکھے بغیر کلمہ پڑھ لیا، پوچھے مولا علی سے ایک معجزہ دیکھے بغیر کلمہ پڑھ لیا، کوئی پوچھے حضرت عثمان غنی سے ایک معجزے کا تقاضا کیا بغیر کلمہ کیوں پڑھا، کیا دیکھا، کہا ہم نے یہی دیکھا، یہاں پیسے لینے آیا ہوں اور نہ میں یہاں وقت پورا کرنے آیا ہوں، میں جس پرواز میں اڑ رہا ہوں ہر ایک کو شامل کرنا چاہتا ہوں۔ ایک بار ذرا ہاتھ اٹھاؤ، لوگ کہتے ہیں ہم یہ نہیں کہتے کہ تم نہ پڑھو، میں کہتا ہوں اور میں یہاں گنڈریاں بیچنے آیا ہوں، جو نہیں کہتا اس کو کہنا لے آیا ہوں، ذرا ہاتھ اٹھا کے بولو، قبر کو چوم کے آ رہی ہے، سیدہ آمینہ دعا دے رہی ہوگی، یہ رات کے اس پہر میں میرے لال کی تعریف کر رہے ہیں۔ اب آمینہ کا نام لیا ہے میرے پیر نے، اپنی ماں کی شان
سنتے ہیں، اب ہاتھ اٹھانا مومنہ کے نام پر، اللہ کہاں سے آئی ہے؟ یہ دل والے بتا رہے، آنکھ والے بتا رہے، ہاتھ نیچے آئی مومنہ کے نام پر، ہاتھ اٹھاؤ خدا کی قسم اور جھومو، آج دیکھو دربار عالیہ، عیدگاہ شریف کا فیضان، دادا علی حجمیری کا فیضان، سب کا حضرت امام کیسے نصیب ہوتا ہے؟ دونوں ہاتھ اٹھاؤ اور بولو دیدار کی تھا میں بات کو ختم کروں، ایک بار پھر ہاتھوں کو اٹھا کے بتاؤ، تم نے مجھے خوش کر دیا، میرے دل سے تمہارے لیے دعا نکل رہی ہے، جس طرح تم جھومے ہو، ایک بار ذرا ہاتھ اٹھاؤ اور کہو جیسے میرے ہی سب کچھ ہوں، ایک فتنہ نکالا اس نے کہا نبی کے پاس علم غیب نہیں ہے، ایک فتنہ نکالا اس نے کہا نبی حاضر حاضر نہیں ہے، ایک کتا آیا کہا نبی مر کے مٹی ہو گیا ہے، انہوں نے ٹھنڈ لگا دیے، بڑے پیسے لگائے یہ عقیدہ پھیلانے کے لیے، خدا کی قسم تمہارے یہ اٹھے میں ہاتھ چماٹ ہے، تمہارے پیسے کچھ نہیں کر سکے، تمہاری تکلیفیں کچھ نہیں کر سکی، تمہاری کمنا کل تبلیغیں کچھ نہیں کر سکی، رسول کا غلام آج بھی یہی کہہ رہا ہے رہ گیا ہے، میں آپ کے ساتھ یہی پڑھتا رہوں سب نبیوں کا امام ہے نا، یہ ہمارا نبی ہے، یہ سب رسولوں کا امام ہے نا، یہ ہمارا نبی ہے، یہ تو ساری خلقت کا سردار ہے نا، یہ ہمارا نبی ہے، یہ تو شب معراج کا دلہا ہے نا، یہ ہمارا نبی ہے، یہ تو بزم محشر کا شفیع ہے نا، یہ ہمارا نبی ہے، یہ تاج شفاعت کا جس کے سر سجدہ ہے نا، یہ ہمارا نبی ہے، ہر نبی کا جو گواہ ہے نا وہ ہمارا نبی ہے، ہر نبی کا جو امام ہے نا وہ ہمارا نبی ہے، اور جس نے ہر نبی کی امت کو جنت کی چابی دینی ہے وہ ہمارا نبی ہے، آج لوگ اپنے دنیا میں چھوٹتے ہیں، اب کیوں نہ چھوٹ چھوٹ کے اگر آپ محسوس کریں تو آپ محفل ہو گئی، محفل ہو گئی، ایسا دادا صاحب آپ کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ، اللہ تعالیٰ آپ کو عمر خضری عطا فرمائے، ٹھیک، دونوں ہاتھ اٹھائیے، دونوں ہاتھ اٹھائیے، ہاتھ نیچے نہیں، دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شہزادہ محمد اسرار عجیب الرحمان، تقریر عید کا شریف،
تقریر میں اپنی مکمل کرتا ہوں، لیکن ایسی عشق کی لہر دوڑ پڑی ہے، لگ رہا ہے لو ہو گیا کرم کے وہ محفل، لگ رہا ہے جن کی محفل میں بیٹھے ہو ان کی نظریں کرم پڑ گئی۔ بڑے بڑے ناچوان بیٹھے ہیں یہاں، لیکن میرا دل کر رہا ہے ایک شعر پڑھنے کا۔ وہ مزاج جن لوگوں کا ہے اور مقصد بھی ان لوگوں کا ہے، پر ایک شعر مجھے یاد آ گیا ہے، آپ کہیں تو سنا دوں، اسی عنوان پہ ہے۔ عاشق داتا وا، میرا یہ مزاج نہیں ہے پر ذہن میں آ گیا ہے، عاشق داتا وا، آج کل تو اللہ توبہ توبہ، اتنے بڑے بڑے دعوے ہوتے ہیں کہ جس کی کوئی حد نہیں، لیکن جتنا بڑا میں دعویٰ کرنے لگا ہوں نا، کوئی مائی کا لال ایسا دعویٰ کر کے دکھا۔ جب ہر کوئی داموں کا بازار گرم ہے، اتنے اتنے داموں کا بازار گرم ہے کہ اللہ کی بنا، تو ایک دعویٰ کرنا تو میرا بھی حق ہے، اور کوئی دعویٰ ثابت کر پائے نہ پائے، میرا دعویٰ قرآن و حدیث سے ثابت ہو۔ عاشق داتا وا بدل رحمتاں دے چھے ہوئے، جس جس کو لگتا ہے وہ بولے، بیتی سنانا چاہ رہا تھا آپ کو، یاد ہے میں نے آخری واقعہ کیا سنایا ہے؟ حبیب یمنی نے کہا میری بیٹی، حضور نے فرمایا تیری بیٹی کی خبر بھی دیتا ہوں اور اس کو ٹھیک بھی کر چکا۔ حبیب یمنی گھر گیا تو دیکھا بیٹی ٹھیک ہو چکی۔ میں ایک اپنی آپ بیتی آپ کے آگے بیان کرنا چاہتا ہوں، سیلف ایکسپیرینس، اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، ایک ایک لفظ درست ہو، اور اس میں بھی بات حضور کی ہے، اس میں بھی اختیار حضور کا ہے، اس میں بھی طاقت حضور کی ہے، میں بیچ میں کہیں نہیں ہوں گا، اس میں میں بیچ میں کہیں نہیں ہوں گا۔ میں ایک دفعہ حضرت مدینہ منورہ میں، یہ واقعہ میں نے پرسوں بھی سنایا، اکثر لوگوں نے سنا ہوگا، مدینہ منورہ میں تھا، مغرب کی نماز میں نے ادا کی، ایک شخص میری طرف آیا، وہاں لوگ پہچانتے ہیں، جب گھنٹہ لگ جاتا ہے میں کافی چھپ چھپا کے بیٹھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ایک شخص میرے پاس آیا، کہا تم حسن نصیب الرحمان ہو؟ میں نے کہا ہاں۔ رونا شروع ہو گیا زارو قطار، کہا میں تم سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا یہاں چھوڑو، کہا پیر صاحب آپ میری بات سن لیں۔ میں کہا یہ پیروں کے پیر کا روزہ ہے، ہم جیسے نوکروں چاکروں کا کیوں وقت ضائع کر رہے ہو؟ ادھر دیکھو۔ کہا میں تمہیں ایک بات بتانا چاہتا ہوں۔ اس کی آنکھوں سے برستے ہوئے آنسو، اس کی برستے ہوئی آنکھیں اور اس کے لہجے کی پختگی نے میرے دل پہ دستک دی کہ اس کے پاس کچھ ہے بتانے۔ میں اس کو لے کے سائی پہ بیٹھ گیا، میں نے کہا بتاؤ کیا بات ہے؟ کہا ہمارا یہ بچہ ہے، اس کے ساتھ اس کا ایک بیٹا تھا، وہ بھی زار و قطار رو رہا ہے مجھے دیکھ کے۔ رضوی صاحب اس نے کہا اس کو بلڈ کینسر تھا۔ تو میں نے کہا کہ مجھے بتائیے میں کیا کر سکتا ہوں؟ کہا کہ اس کو بلڈ کینسر تھا، ڈاکٹر اس کو لا علاج کر چکے تھے، ڈاکٹروں نے کہا یہ آج مرے گا یا کل مرے گا۔ کہا کہ وہ بھی اپنی موت کے دن گن رہا تھا، ہم بھی روتے تھے اس کو دیکھ کے، پریشان تھے، نہ جانے آج یا کل ہمارا چاند ہم سے جدا ہو جائے گا۔ کہا ایک دن رات کا وقت تھا اور ٹی وی پہ تمہارا بیان لگا تھا، ہمیں ہمارے کمرے سے، بچے کے کمرے سے چیخیں مار مار کے رونے کی آواز آئی۔ کہا کہ ہم حیران ہوئے،
میں اللہ کی قسم اٹھا کے بتا رہا ہوں، ایک ایک لفظ آپ کے آگے وہی بیان کر رہا ہوں۔ کہاں ہم حیران ہوئے، ہم پریشان ہو گئے، ہم دوڑے اس کے کمرے کی جانب، ہم نے سوچا بچے کا وقت آخر آ گیا ہے، بچے کا وقت آخر آ گیا ہے۔ کہا لیکن جب ہم نے دروازہ کھولا تو منظر یوں تھا، آگے تمہارا بیان لگا ہے اور وہ چیخے مار مار کے رو رہا ہے، اور تم یہ واقعہ بیان کر رہے ہو کہ حضور نے حبیب یمنی سے کہا، حبیب یمنی نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا لیکن حضور کہہ رہے ہیں، اور تو میرے دربار میں آیا اور تیرے بچے بیمار رہے، یہ میری شان کا شایع نہیں ہے، میں تیری بیٹی کو ٹھیک کر چکا ہوں۔ کہا ہمارے بچے نے کہا، سنا یہ کیا کہہ رہا ہے، میں یہ سن کے رو رہا ہوں اور کہہ رہا ہوں یا رسول اللہ، اگر کافر کی بچی کو ٹھیک کر سکتے ہو میں تو آپ کا نوکر ہوں، مجھے شفا کیوں نہیں دیتے؟ کہا ہمیں اللہ کی قسم ہے، ہم کچھ دن کے بعد روٹین کا ٹیسٹ کے لیے ہسپتال گئے، ٹیسٹ کرایا، ڈاکٹر نے کہا یہ کس کو لائے ہو، اس کو لاؤ جس کا بلڈ کینسر تھا، یہ تو ٹھیک ہو چکا۔ بتانے کا مقصد یہ ہے، آج بھی مصطفیٰ دیتے ہیں، کوئی عقیدہ رکھے مصطفیٰ کی ذات میں۔ مصطفیٰ نے فرمایا ہے، زمین کے تمام خزانوں کی چابیاں میرے پاس ہیں، یہ رقم میں بنا کے نہیں آیا، یہ بخاری کی حدیث ہے۔ حضور نے فرمایا، اللہ نے مجھے زمین کے تمام خزانوں کی چابیاں عطا کی ہے، تمام خزانوں کی چابیاں عطا کی ہے۔ امام عبد الرؤف بناوی کہتے ہیں، جب حضور نے یہ کہہ دیا کہ ہر خزانے کی چابی میرے پاس فتوا مجھ پہ نہ لگانا، ہمت ہے تو عبد الرؤف بناوی پہ لگانا، اور یہی تشریح اعلی حضرت نے کی ہے۔ حضور نے جب یہ فرمایا میرے ہاتھ میں سب چابیاں ہیں خزانوں کی، امام عبد الرؤف بناوی کہتے ہیں، اب پتا چلا اللہ کے کسی خزانے سے قیامت تک تب تک کوئی چیز زمین پہ نہیں آئے گی جب تک اس میں دست مصطفیٰ نہیں جائے گا۔ اب پتا چلا نعمتیں اللہ کی ہیں لیکن چابی مصطفیٰ کے پاس ہے۔ نعمت چاہیے نا تو دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ، اولاد چاہیے تو چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ۔ اگر رحمت چاہیے چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ۔ اگر رزق چاہیے چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ۔ اگر شفا چاہیے آگے پیچھے مت پھٹکو، چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، مصطفیٰ کے پاس آ جاؤ۔ اگر دنیا چاہیے چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، مصطفیٰ کے پاس آ جاؤ۔ اگر دین چاہیے چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، مصطفیٰ کے پاس آ جاؤ۔ اگر جنت چاہیے چابی مصطفیٰ کے پاس ہے، ان کے پاس آ جاؤ۔ اگر خدا چاہیے اس سے بھی ملا دیں گے مصطفیٰ کے پاس۔ تو دیکھو حضور کے پاس کوئی آتا، حضور فرماتے ہیں بتا تو کیا دیکھنا چاہتا ہے، جو دیکھنا چاہے گا تجھے دکھاؤں گا، جو تو دیکھنا چاہے گا تجھے دکھاؤں گا۔ اللہ اکبر، حضور سر سے لے کر پیر تک معجزہ بن کے آئے، حضور کا حسن و جمال بھی حضور کا معجزہ ہے، حضور اتنے سونے ہیں، حضور اتنے سونے ہیں۔ او یار، کسی کو سونا محبوب مل جائے تو وہ اس کے نغمے علاقہ ہے، کسی کے ہاں خوبصورت بچے کی ولادت ہو جائے وہ اپنے بچے پہ ستیہ باری جاتا ہے۔ ہم سے کچھ نصیب کوئی ہوگا، آج یوسف بھی جن کی غلامی میں ہے، تم نے دیکھا زلیخا ہمارے رب۔ حضور اتنے سونے ہیں، عاشقوں کو خوش کرنے کے لیے تو یہ جملہ ہی کافی ہے، حضور اتنے سونے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں حضور اتنے سونے ہیں، حضور اتنے پیارے ہیں، اتنے سونے ہیں، حضور اتنے ہی سونے ہیں، اتنے سونے ہیں۔ اللہ نے اپنا حبیب اتنا سونا بنایا ہے، اتنا سونا بنایا ہے، اتنا سونا بنایا ہے۔ بہت کم واقعات ملیں گے تمہیں کہ حضور کے پاس کسی نے آ کے کہا ہو معجزہ دکھائے، حضور کا چہرہ ہی دیکھتے لوگ کہتے ہیں بلے یہ اتنا سونا ہے، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر۔ حضور اتنے سونے، مجھے تو یہ کہتے ہی بڑا مزہ آتا ہے، حضور اتنے پیارے ہیں، حضور اتنے سونے ہیں، اللہ کی قسم حضور بہت سونے ہیں، حضور اتنے سونے ہیں، حضور کو جو دیکھتا وہ کلمہ پڑھ دیتا۔ اللہ اکبر، مولانا احمد رضا رحمت اللہ علیہ اعلی حضرت کہتے ہیں، تم حسن پہ قربان ہونا چاہتے ہو، کہاں پھٹکتے پھرتے ہو، آؤ تمہیں کیسے ہنسی کا پتہ بتاؤں،
جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا, جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا, ایسے پیارے سے محبت کیجیے. عبداللہ بن سلام, یہ بھی ایک مناظر تمران میں موجود. عبداللہ بن سلام حضور سے مناظرہ کرنے آیا, کہتے ہیں بڑا فن خان بن کے گویا کہ یقیناً مناظر تھے تو ظاہر ہے مناظر آپ کو پتا ہے کیسے جاتے ہیں. بڑا فن خان بن کے گیا, اس وقت اسلام قبول نہیں کیا گیا. آج میں مناظرہ کروں گا, ایسا سوال ویسا سوال, یہ وہ, ایک منٹ میں میرے مناظرے کے آگے کون ٹھہر سکتا ہے. عبداللہ بن سلام کہتے ہیں بڑے سوال ذہن میں بنا کے لایا تھا, حضور کی بارگاہ میں پہنچا, ایک نظر گئی حضور کے چہرے پہ, ایک نظر گئی بس حضور کے چہرے پہ, ایک نظر گئی حضور کے چہرے پہ. وہ کہتے ہیں میں بھول گیا میں کون ہوں اور کہاں سے آیا ہوں. وہ کہتے ہیں حضور اتنے سوئے ہیں, حضور کا چہرہ دیکھتے ہی مجھے کسی اور سوال کی ضرورت ہی نہ پڑی, میرے دل نے گواہی دی یہ چہرہ سچے کا چہرہ, میرے دل نے گواہی دی یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے حضور کا. اور یاد رکھنا, جہاں سیرت کا ذکر کرنا صحابہ سے ثابت ہے, وہاں سورت کا ذکر کرنا بھی صحابہ سے ثابت ہے. آپ نے اشعار بڑے سن رکھے ہوں گے, بڑی دفعہ سن رکھے ہوں گے, آؤ آج مجھ سے سنو. یہ موقع پتا ہے کیا ہے, جب حضرت احسان نے حضور کا جمال بیان کیا رضوی صاحب, یہ وہ موقع ہے کہ جب حضور کے گستاخوں نے حضور کے خلاف شاعری کی. حضور علیہ السلام بخاری میں موجود ہے, حضرت حسان کو مسجد میں کھڑا کیا اور کہا اب چل مشرکین یا حسان, اے حسان تو ان کو جواب دے, میرے دشمنوں کا جواب دے. حضرت حسان نے بہت سے اشعار کہے, پھر میں یہ سمجھا ہوں حضور کا دشمنوں کی ایک بکواس ہمیشہ ہوتی ہے, نبی تو ہم جیسا ہے, نبی تو عام انسانوں جیسا ہے, نبی تو ہم جیسا ہے, ہم نبی جیسے, نبی ہم جیسا. حضرت حسان نے کہا تمہیں یہ اپنے جیسا لگتا ہے, اس کو دیکھو تو صحیح. وہ احسان میں قلم ترا تو ہے میری آنکھ میں, بھائی جیسا ہنسی کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, تمہیں یہ اپنے جیسا دیکھتا ہے. اجملوں مل کلم تلے دل سا, اب جیسا ہنسی تو کسی ماہ نے چلا ہی نہیں. خلقتا مبرا مل کل عیب, آپ کو خدا نے ہر عیب سے پاک تخلیق کیا. اللہ کا قد خلقتا کما تشاء, آپ کو خدا نے آپ کی مرضی سے بنایا. حضور کا حسن سنو, اللہ اکبر, میرے آقا کا حسن سنو ذرا, طبرانی میں موجود ہے. حضرت جابر کہتے ہیں ایک دن چاند کی چودھویں رات تھی, آسمان پہ چودھویں کا چاند چمک رہا تھا, اس میں اتفاق تھا, آسمان پہ چودھویں کا چاند چمک رہا تھا اور میں حضور کے دربار میں بیٹھا تھا, میں حضور کے دربار میں بیٹھا تھا. حضرت جابر کہتے ہیں چودھویں کا چاند آسمان پہ چمک رہا تھا, زمین پر حضور علیہ السلام آرام فرما رہے تھے. ذرا سنو, مجھے یقین ہے تمہیں مزہ آئے گا. جابر کہتے ہیں حضور نے سرخ رنگ کی دھاری دھار چادر پہن رکھی تھی, سرخ رنگ کی دھاری دھار چادر حضور علیہ السلام نے پہن رکھی تھی, سرخ رنگ کی چادر حضور علیہ السلام نے پہنی ہے. اور یاد رکھنا, ایسے شعر مت بنا کرو کہ حضور علیہ السلام کا لباس کچھ لباسی نہیں تھا. یہ علامہ ابن تیمیہ نے بھی لکھا ہے, یہ جس کا بھی شعر ہے میں کہتا ہوں غلط ہے, کہ نہ کچھ لباسی نہ کچھ کلامی, اگر حضور کا لباس نہیں تو کس کا لباس اچھا ہے, اگر حضور کا کلام نہیں تو کس کا کلام اچھا ہے. ہم تو ہم غیر مقلدوں کا امام علامہ ابن تیمیہ کہتا ہے کہ جو حضور کی چادر کا میلہ کہتے وہ مسلمان نہیں رہتا, وہ مسلمان نہیں رہتا. حضور علیہ السلام سرخ رنگ کی دھاری دار چادر پہنے لیٹے ہیں. حضرت جابر کہتے ہیں میں ایک نظر چاند کو دیکھتا, دوسری نظر آمنہ کے لال کو دیکھتا, پھر ایک نظر چاند دیکھتا, پھر ایک نظر مصطفیٰ کو دیکھتا. جابر کہتے ہیں مجھے اللہ کی قسم ہے چاند کا جمال حضور کے جمال کے آگے کچھ بھی نہیں. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں
حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اگر کبھی حضور دن کا باہر آتے نا تو اکثر ایسا ہوتا کہ حضور کا چہرہ سورج سے زیادہ چمکا کرتا. یہی وجہ ہے اعلی حضرت نے کہا خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا کمر بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی وہ بھی وہ بھی حضور علیہ السلام کا لواب بھی حضور کا معجزہ ہے. حضور کا لواب بھی حضور کا معجزہ ہے. کم تم ذرا کسی بیمار کے زخم پہ تھوک لگاؤ نا اس کی بیماری بڑھ جائے گی. بخاری میں موجود ہے خیبر کے مقام پر حضور نے فرمایا صبح میں جھنڈا اسے دوں گا جو فتح کر کے لائے گا. صبح میں جھنڈا اسے دوں گا جو پتہ کر کے لائے گا. ہر صحابی کی خواہش کہ کاش یہ جھنڈا ہمیں مل جائے کاش یہ جھنڈا ہمیں مل جائے. حضور نے فرمایا علی کہاں ہے؟ علی وہ نہیں ہے جو فتح کے پیچھے بھاگے, فتح علی کے پیچھے بھاگتی ہے. علی وہ نہیں ہے جو دنیا کے پیچھے بھاگے, دنیا علی کے پیچھے بھاگتی ہے. علی وہ نہیں ہے جو حکومت کو ترسے, حکومت علی کی چنتیوں میں آلے کو ترستی ہے. علی کی چنتیوں میں آلے کو ترستی ہے. علی کوئی عام آدمی نہیں ہے, علی سیدہ فاطمہ کا شوہر ہے, علی مولا کائنات ہے. یاد رکھنا اس علی پر کسی اور کا رنگ نہیں ہے. علی 6 سال کا تھے تو حضور نے علی کو اپنے ساتھ لیا, رنگ چڑھاتے گئے چڑھاتے گئے چڑھاتے گئے. علی کھاتے تو اس برتن میں جس میں حضور کھاتے, علی پیتے. میں بھی ان کا شعر دوہرا دیتا ہوں اور آج کل تو زیادہ کہتا ہوں, میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو. ہم کھل کے علی کے ساتھ ہیں, تم کس کے ساتھ ہو؟ ہم آج بھی ہیں تو علی کے ساتھ ہیں. 700 سال پہلے ہوتے تو علی کے ساتھ ہوتے, 1400 سال پہلے بھی ہوتے علی کے سپاہی ہوتے. قیامت کے دن اٹھے گے ابو طالب کی شفاعت بھی لے کے اور علی کا علی بھی الحمدللہ. ہمارا عقیدہ واضح ہے, ہم حضور کے گھر والوں کے بھی نوکر ہیں اور گھر والوں کے تو نوکر ابن غلام. حضور نے علی پر رنگ چڑھاتے گئے چڑھاتے گئے چڑھاتے گئے. یہاں میں نہیں کہتا اور رضوی صاحب یہاں دانت خانے کو بھی نہیں کہنا چاہیے, ہاتھ اٹھاؤ علی کے نام پہ, کوئی غیر ہاتھ اٹھا ہی نہیں سکتا. حضور نے فرمایا علی کی محبت ایمان کی پہچان ہے. مومن کبھی علی سے محبت چھوڑ نہیں سکتا, منافق کبھی علی سے محبت کر نہیں سکتا. صحابہ کہتے ہیں اگر ہمیں مومن اور منافق پہ پہچان کرنی ہو علی کا نام لیتے تھے, جس کے دل سے علی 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 کی آواز آتی تھی ہم سمجھ جاتے تھے ایمان والا ہے. اور علی کا نام سن کے جو بڑھ جائے ہم سمجھتے تھے یہ پکا میں ایمان والا. ہم کھل کے علی والے ہیں. علی کا حضور نے اتنا رنگ چڑھایا کہ ایک وقت آیا حضور نے فرمایا علی اب تو نہیں رہا, لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی, اب تیرا گوشت میرا گوشت ہے, تیرا جسم میرا جسم ہے. حب علی ہے مہر علی, حب نبی ہے مہر علی, مہر علی ہے حب نبی, لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی, کوئی فرق نہیں. نے فرمایا علی کہاں ہے؟ علی حاضر ہوئے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, آشوب چشم ہوا ہے یہ بھی بخاری میں موجود ہے, آنکھیں کھل نہیں رہی. حضور نے کہا علی قریب آؤ. حضور نے اپنا لواب نکالا علی کی ایک آنکھ میں لگایا, دوسری بار نکالا علی کی دوسری آنکھ میں لگایا. علی کہتے ہیں میری آنکھیں درست ہو گئی, میری آنکھیں درست ہو گئی. میرے شیخ نے جب یہ حدیث بیان کی میرے شیخ نے کہا پہلے علی کی آنکھ ایک عام آنکھ تھی لیکن جب حضور کا لواب لگا تو علی کی آنکھ کا یہ عالم ہو گیا. آسمان پہ دیکھتا تو سدرۃ المنتہا نظر آتا, زمین پہ دیکھتا تو تخت السرا. یہ میرے مصطفیٰ کے لواب کی برکت ہے. بخاری میں موجود ہے جب خندق کھودی جا رہی تھی حضرت جابر کہتے ہیں میرا گھر ادھر قریب نہیں تھا, میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, یا رسول اللہ کرم فرمائیے میرا گھر قریب میں ہے, میرے گھر تشریف لے آئے. حضور نے دعوت قبول فرمائی. جابر کہتے ہیں میرے پاس ایک بکری کا بچہ تھا, میں نے اس کو ذبح کیا, چھوٹی سی ہنڈیا میں اس کو پکا لیا, 4 بندوں کا کھانا تھا. میں نے کہا یا رسول اللہ ظاہر کھانے کو کچھ نہیں ہے, آپ تشریف لے آئے, آپ کے ساتھ آپ کے 2 یتیم غلام آ جائیں. بخاری میں موجود ہے 1000 کے قریب صحابہ حضور کے ساتھ تھے. حضور نے اعلان فرمایا چلو سب کی جابر نے دعوت کی ہے.
جابر کہتے ہیں ظاہر مجھے پریشانی ہوئی، ہزار صحابہ حضور کے ساتھ ہیں، کھانا چار بندوں کا ہے، کیا کروں گا؟ بخاری میں موجود ہے، مصطفیٰ گھر آئے، مصطفیٰ نے کہا جابر کھانا کہاں ہے؟ جابر کہتے ہیں میں نے چھوٹی سی ہنڈیا حضور کی بارگاہ میں پیش کی، حضور نے اس میں لعاب ڈال دیا، کہتے ہیں ایک نے کھایا، دو نے کھایا، چار نے کھایا، سو نے کھایا، مجھے خوف تھا، ابھی کھانا ختم ہوا، کہا ہزار کے ہزار صحابہ نے کھا لیا، حضور نے کھا لیا، میں نے کھا لیا، میرا بچوں نے کھا لیا، کھانا ویسے کا ویسا تھا، ختم نہیں۔ اگر وقت ہوتا میرے پاس، وقت بہت گزر چکا ہے، ابھی ناقصان باقی ہے، تو میں بتاتا حضور کا ہاتھ کیسے معجزہ ہے، حضور کی زبان کیسے معجزہ ہے، حضور کے بال کیسے معجزہ ہے، حضور کے ناخون کیسے معجزہ ہے، حضور کا قدم کیسے معجزہ ہے، میں ہر چیز بیان کرتا لیکن وقت ختم ہو رہا ہے، آخری بات سنیے اور میں بات کو ختم کرتا ہوں۔ حضور نے حضرت جابر کے حضرت جابر کی ہڈیاں میں لعاب ڈالا، جو کھانا چار بندوں کا تھا وہ ہزار بندوں نے کھایا، بندے ختم ہو گئے، کھانا ختم نہ ہوا۔ اب وہ لوگ میری بات سے بات کریں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی حضور علیہ السلام کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا، فاقے ہوتے تھے، پریشانیاں ہوتی تھی، مجبوریاں ہوتی تھی، ہاں حضور علیہ السلام کئی کئی دن کچھ نہیں کھاتے تھے، ہاں حضور کے گھر میں کئی کئی دن چولہا نہیں جلتا تھا، لیکن وہ حضور علیہ السلام کی امت کے لیے قربانیاں تھی، وہ حضور کی مجبوری نہیں تھی۔ بعض لوگ کہتے ہیں اگر نبی اتنا ہی مختار ہے تو گھر میں کھانا نہیں پکا سکتا، اور بے وقوف ہو جو کسی کی روزی میں تھوک دے تو اس کی روزی ختم ہونے کا نام نہیں لیتی، تم اس کے بات کرتے ہو۔ میرے مصطفیٰ نے سو میں وصال رکھا، کئی کئی دل کا روزہ رکھا، کئی کئی دل کچھ نہیں کھاتے تھے، صحابہ نے بھی یہ عمل کرنے کی کوشش کی، حضور مسجد میں آئے، دیکھا نمازی کم ہے، کہا پناہ پناہ صحابی کہاں ہے، کہا یا رسول اللہ آپ کئی کئی دل کچھ نہیں کھاتے تھے، انہوں نے بھی سنت میں عمل کرنے کی کوشش کی، حضور نے کہا میرے پاس بلاؤ، حاضر ہوئے، حضور نے فرمایا ایکم مثلی، تم میں سے میری کون ہے، جب میں تمہارے درمیان نہیں کھاتا، جب میں تمہارے درمیان نہیں پیتا، میرا رب مجھے دست قدرت سے کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے۔ میرا نبی مجبور نہیں تھا، وہ میرے نبی کا اختیار تھا، ورنہ میرے نبی نے سات کھجوریں دی تھی حضرت ابو ہریرہ کو، اور یہ حضور کے ہاتھ کا معجزہ ہے، قصص کبری میں موجود ہے، امام جلال الدین سیوطی اس کا نقل کرتے ہیں، اور جلال الدین سیوطی کسی عام انسان کا نام نہیں ہے، جلال الدین سیوطی وہ بندہ ہے جس کے بارے میں اشرف علی تھانوی نے بھی کہا کہ جلال الدین سیوطی اس شخص کا نام ہے جس کو 72 مرتبہ جاگتی آنکھ سے مصطفیٰ کا دیدار ہوا۔ قصائص کبری میں نقل کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ حضور کے پاس آئے، یا رسول اللہ بھوک لگی ہے، حضور نے سات کھجوریں ابو ہریرہ کو دی اور کہا ابو ہریرہ اس کو کھا لو، ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے اس تھیلی کو کبھی الٹایا نہیں، کبھی اس میں کھول کے دیکھا نہیں، بس اس سے کھجوریں نکال کے کھاتا رہا، ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے ایک دن کھائی، میں نے دو دن کھائی، میں نے 10 دن کھائی، میں نے کھائی، میرے بچوں نے کھائی، پھر میں نے اسی سے صدقہ بھی شروع کر دیا، انہی سے خیرات بھی شروع کر دی، کہتے ہیں روزانہ یہ عمل کرتے کرتے سال گزر گیا، 10 سال گزر گئے، 20 سال گزر گئے، 7 کھجوریں دی تھی مصطفیٰ نے، 56 سال میں نے بھی وہ کھجوریں کھائی، میرے بچوں نے بھی وہ کھجوریں کھائی، میرے مہمان بھی وہ کھجوریں کھاتے تھے، 56 سال بعد حضرت عثمان غنی کی شہادت کے دن وہ تھیلی مجھ سے دب گئی، 56 سال کھجوریں ختم نہ ہوتی، ابو ہریرہ کہتے ہیں وہ گبتی نہیں تو میری نسلیں کھاتی رہتی، لنگر ختم نہیں ہوتا۔ عقیدہ مضبوط رکھنے کے صبح سے پروگرام ہوں، صبح 10 بجے بھی ایک پروگرام میں پہنچنا ہے، کوئی حق ادا کر بھی کیسے سکتا ہے، بڑوں بڑوں نے حضور کی سراہ کی، آخر میں یہی کہا آپ کا وصف بیان ہو کس سے، آپ کی کون کرے گا برائی، آپ کی گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی۔ حضور علیہ السلام کا ہاتھ بھی معجزہ ہے، حضور کا ہاتھ کیسا معجزہ ہے، حضور علیہ السلام کی سماعت کیسا معجزہ ہوگی، حضور کی نظر کیسا معجزہ ہوگی، ایک حدیث سے آپ کو سمجھا کے بات کو ختم کرتا ہوں۔
حضور علیہ السلام نماز پڑھا رہے ہیں, بخاری میں موجود ہے, حضور علیہ السلام نماز پڑھاتے ہوئے, مسلم میں بھی حدیث موجود ہے, ہاتھ کو اٹھاتے ہیں اور واپس باندھ دیتے ہیں. صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ کیا ہم بھی عمل شروع کر دیں؟ سلام صاحب جاگ رہے ہیں, کیا ہم بھی عمل شروع کر دیں؟ حضور نے فرمایا نہیں. کہا یا رسول اللہ یہ نماز کے دوران آپ نے ہاتھ اٹھایا پھر باندھ لیا, یہ کیا تھا؟ حضور نے فرمایا جب میں نماز پڑھا رہا تھا تو میں نے دیکھا جنت میں انگوروں کا گچھا, مجھے وہ پسند آیا, میں نے سوچا تمہارے لیے لے آؤں, پھر میں نے کہا وہی تمہارے لیے چھوڑو, تو وہی جا کے اس کو کھاؤ. حضور فرماتے ہیں چاہتا تو لے آتا. حضور نے کیا اٹھایا؟ ہاتھ اٹھایا, اور کہتے ہیں ہاتھ کہاں پہنچ رہا تھا؟ جنت میں پہنچ رہا تھا. ایک عام آدمی کی طاقت کیا ہے؟ سب سے پہلے اس کا ہاتھ, ایک ہاتھ پہ اس کے ہاتھ کی قوت ختم ہو جاتی ہے, پھر اس کی سماعت ہے, ایک ہاتھ کے بعد اس کی سماعت ختم ہو جاتی ہے, پھر جنا دکا میں ہونا دیو نا, پھر اس کی نظر ہے, نظر آخری نظر ہے, ایک ہاتھ پہ جا کر نظر بھی ختم ہو جاتی ہے. سب سے پہلے ہاتھ, ایک ہاتھ کے بعد ہاتھ ختم, پھر سماعت, ایک ہاتھ کے بعد سماعت ختم, پھر نظر, ایک ہاتھ کے بعد نظر ختم. میں آرام سے آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں, جس کا ہاتھ ایسا ہے زمین سے اٹھے سات آسمان اوپر جنت میں جاتا ہے, اس کی سماعت کا حال کیا ہوگا؟ جس کی سماعت ایسی ہے, اللہ اکبر, معراج پہ جائیں تو بلال کو آ کے کہے میں تیرے قدموں کی آہٹ سن رہا تھا, اس کی نظر کا عالم کیا ہوگا؟ فریاد امتی جو کرے حال زار میں, ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو. اب سب احباب کو اللہ کریم, آپ سب جنہوں نے اس محفل کا انعقاد کیا, آپ کو اس پر اجر عظیم عطا فرمائے, اللہ آپ کے مقدر کو سجا ڈالے, رات کے اس مہر میں آپ جتنے احباب یہاں حاضر ہیں, اللہ کریم آپ سب کو شفا, اللہ آپ سب کو شفا عطا فرمائے, سب کو اپنی رحمتوں سے نوازے. بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا, اللہ کریم سب بیماروں کو بیمار کربلا کا صدقہ شفا عطا فرمائے. ایک اعلان سماعت فرما لیجئے, 22 اپریل سنے عیسوی کے اعتبار سے حضور کا یوم ولادت ہے. 22 اپریل کو ہر سال کی طرح عیدگاہ شریف میں حضور علیہ السلام کی آمد کا جشن منایا جائے گا. انشاءاللہ اللہ کی کرم, حضور کی عطا اور سیدہ کائنات سلام علیہا کا صدقہ لاکھوں کی تعداد میں غلامان مصطفیٰ اس محفل میں شریک ہوں گے. میں اب سب احباب کو دعوت دیتا ہوں کہ 22 اپریل کو عیدگاہ شریف تشریف لائیے, ہمارے ساتھ مل کے حضور کی آمد کا جشن منائیے. اللہ کریم آپ سب کا حامی و ناصر ہو. قبلہ رضوی صاحب, آپ کی 22 اپریل کو کیا مصروفیت ہے؟ اشتہار دوبارہ آ جائے گا, آپ کو تشریف لانا ہے, اتنے بڑے مجمع میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں. بس 22 اپریل کو انشاءاللہ آپ سے سیدہ کائنات کا ذکر سنیں گے. انشاءاللہ اللہ کریم آپ سب